अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। चलें तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काशिफ चंद लम्हों तक पत्थर के बुत की तरह खड़ा रहा और फिर तवील सांस लेकर चारपाई पर बैठ गया। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। इसकी छठी हिस्स किसी खतरे का एहसास दिला रही थी, लेकिन वो कहीं जा भी नहीं सकता था क्योंकि इसकी गाड़ी भी ख़राब थी। अपने आप को हालात के सुपुर्द करने के सिवा कोई चारा भी ना था। ज़ाहूना इसको आसेबी कमरे में तन्हा छोड़कर इसके लिए खाने पीने का इंतज़ाम करने चली गई थी। इसको चारपाई पर बैठे हुए थोड़ी देर गुजरी होगी कि अचानक इसको कदमों की आहट सुनाई दी। इसने सर उठाकर देखा तो ज़ाहूना हाथ में एक थाल लिए खड़ी नजर आई थी। ज़ाहूना को देखकर इसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। ज़ाहूना ने अपने जिस्म पर सतर पोशी के लिए सिर्फ एक चादर ओढ़ रखी थी। चादर से इसके जिस्म की रोनाइयाँ फूट रही थी। काशिफ की नज़रें अस खुद झुक गई थी। ज़ाहूना ने चेहरे पर बहुत ही गहरा किस्म का मेकअप कर रखा था। इससे कबल ज़ाहूना का चेहरा मेकअप से आरी था। लो बाबू, खाना खाओ, ये कहकर इसने काशिफ के जानिब थाल बढ़ा दिया। इसने फ़ौरन हाथ बढ़ाकर थाल ले लिया था। थाल लेते हुए काशिफ के हाथों की उंगलियां इसके हाथों से टकरा गईं। उंगलियां इसके हाथों से टकराते ही हैरत एक शदीद झटका सा लगा था। ज़ाहूना का हाथ बेहद गर्म था। यूँ लगता था जैसे किसी तपे हुए लोहे से इसके हाथ टकराए गए हों। इसने हैरत भरी नज़रों से इसके जानिब देखा, लेकिन कहा कुछ नहीं। लेकिन ज़ाहूना इसकी निगाहों का मतलब समझकर मुस्कुराकर बोली, मुझे बुखार है बाबू। काशिफ इसकी बात सुनकर चौंक पड़ा और बोला, इतने तेज़ बुखार के बावजूद तुम मेरी मदद के लिए कहीं से भी, तुम्हारी बातों से भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि तुम बीमार हो। इसके लहजे में हैरत थी। मैं क्या करूं बाबू, मैं ऐसी ही हूँ, किसी को तकलीफ़ में देखकर अपना दर्द भूल जाती हूँ। ज़ाहूना ने मुस्कुरा कर कहा। इसने कोई जवाब ना दिया और खाने की सिम तवज्जो कर ली थी। थाल में चावल थे और इनमें बोटियाँ थीं। तुम खाओ, मैं 2 मिनट में आती हूँ। इतना कहकर वो कमरे से बाहर निकल गई। चावल वाकई मज़ेदार थे। इतने लजीज चावल तो इसने शहर में भी नहीं खाए थे। काशिफ खाने में मशगूल था कि ज़ाहूना फिर इसके सर पर आन खड़ी हुई। इस बार इसके हाथ में एक प्याला था जिसमें कोई मशरूब था। बाबू, तुम्हारे लिए यहाँ की एक ख़ास चीज़ लाई हूँ, पीकर जी खुश हो जाएगा। इतना कहकर इसने वो प्याला काशिफ के हाथ में थमा दिया। काशिफ जो कि चावल ख़त्म कर चुका था, मशरूब का प्याला लेकर मुस्कुराया और बोला, बहुत शुक्रिया तुम्हारा ज़ाहूना, चावल बहुत लजीज हैं। इतना कहकर इसने देखे बगैर ही मशरूब से मुंह लगा लिया था। मशरूब जैसे ही इसके हलक से उतरा, ज़ाहूना के होंठों पर नहायत ही पुरस्कार किस्म की मुस्कुराहट दौड़ गई। मशरूब का जायका नहायत तलख था, लेकिन था वो भी मज़ेदार। मशरूब पीते ही इसकी आंखें खुमार आलूद हो गईं। अब पहली बार इसने ज़ाहूना को बदली हुई नज़रों से देखा। इसने ज़ाहूना का हाथ पकड़ लिया। इसके लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। ज़ाहूना ने कोई तारुज़ ना किया। यूँ लगता था जैसे वो इन मामलात के लिए तैयार हो। ज़िंदगी में पहली बार काशिफ ने अपनी बीवी के अलावा किसी गैर औरत के साथ इस तरह की बातें की, वगरना इसने अपनी बीवी के सिवा किसी नामुहर्रम को आज तक हाथ नहीं लगाया था। लेकिन ज़ाहूना के पिलाई मशरूब में न जाने क्या बात थी जिसने इसकी सारी पारसाई को हमेशा के लिए दागदार कर दिया था। इसके बाद वो थक कर सो गया था। अचानक एक तेज़ किस्म की चुभन से इसकी आंख खुल गई। दर्द का शदीद एहसास काशिफ को अपने जिस्म में महसूस हो रहा था। चुभन का एहसास इसको अपनी गर्दन के पास हो रहा था। साथ कोई ठंडी सी शय अपनी गर्दन के पास बहती हुई महसूस हो रही थी। इसने पूरी आंखें खोल कर देखा तो खौफ से इसकी चीख निकल गई। ज़ाहूना इसके ऊपर झुकी नज़र आई। इसके हाथ में एक तेज़ धार खंजर था जो कि खून से भरा हुआ था
اور اس کے ہونٹوں پر خون لگا ہوا تھا۔ اس کو یہ سمجھنے میں بالکل دیر نہ لگی تھی کہ زاؤنا خون آشام ہے اور خنجر کی مدد سے لوگوں کی گردنوں پر چیر لگا کر ان کا خون پیتی ہے۔ چبھن کا احساس اسی خنجر کا تھا۔ اس نے دونوں ہاتھوں کی مدد سے زاؤنا کو دھکا دیا اور چارپائی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی گردن سے خون نکل رہا تھا جس سے اس کی پوری بنیان بھیگ چکی تھی۔ دھکا لگتے ہی زاؤنا دوسری طرف جا گری تھی۔ کاشف نے فوراً اپنی بنیان اتاری اور گردن کے گرد باندھ کر تاکہ خون کا اخراج رک سکے۔ زاؤنا چلاتی ہوئی اٹھی لیکن فوراً ہی کمرے سے باہر نکل کر بھاگا تھا۔ زاؤنا بھی چلاتی ہوئی پیچھے بھاگی تھی۔ بابو بابو میں بہت پیاسی ہوں، تیرا خون بہت لذیذ ہے، اب تو سڑک پر کوئی بھی نہیں آتا، تم آئے ہو تو ہماری پیاس بجھ جائے گی۔ اس کا دل ایک عجیب انداز میں دھڑک رہا تھا۔ چڑیلوں کو کہانیوں میں پڑھا اور فلموں میں دیکھا تھا، لیکن اس کا اتفاق آج پہلی بار ہی ہوا تھا۔ اس کو اب پتہ لگ گیا تھا اس سڑک پر لوگ کی لاشیں جو ملتی ہیں وہ ان بدروحوں کی مرہون منت ہیں۔ وہ جس کمرے میں گھسا تھا اس کمرے میں بھی ویسی ہی موم بتیاں روشن تھیں جو کہ زاؤنا والے کمرے میں روشن تھیں، جس سے کمرے کا ماحول آسیبی اور پراسرار ہو رہا تھا۔ کاشف نے کمرے کا جائزہ لیا تو کمرے کے اندر کی چیزیں دیکھ کر وہ مزید ڈر گیا۔ کمرے کے اندر لاتعداد انسانی کھوپڑیاں اور ڈھانچے موجود تھے جن کا ڈھیر ایک دوسرے کے اوپر تھا۔ نہ جانے کن بدنصیب انسانوں کو مار کر ڈھانچوں میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ وہ فوراً ہی ان ڈھانچوں کے پیچھے جا چھپا، اب کسی بھی طرح اپنی جان بچا کر یہاں سے نکلنا چاہتا تھا۔ زاؤنا اس کے تعاقب میں آگے ہی نکل گئی تھی۔ اس کو ڈھیر کے پیچھے پیچھے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ عجیب سی آواز سن کر وہ چونک گیا۔ وہ آواز اس ڈھیر سے آتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ آواز نہایت عجیب سی تھی، درد کر میں ڈوبی ہوئی، جیسے کوئی سخت تکلیف میں ہو، بیمار ہو۔ اس نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا تو اس کو ڈھیر میں حرکت ہوتی محسوس ہوئی۔ ڈھیر اپنی جگہ چھوڑتا جا رہا تھا۔ اچانک اس نے ڈھیر کے وسط سے ایک ہاتھ برآمد ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ برآمد ہوتے ہوئے ہاتھ کو دیکھ کر اس کی چیخ نکل گئی اور اس کو جھرجھری آنے لگی۔ وہ ایک انسانی وجود تھا جو کہ آہستہ آہستہ باہر آ رہا تھا۔ اس انسانی وجود کو دیکھ کر کاشف اپنی چیخوں پر قابو نہ رکھ پایا۔ وہ انسانی وجود تھا ہی اتنا خوفناک جس سے خون اور چربی جھانک رہی تھی۔ زخموں پر چھوٹے چھوٹے سفید چاول کے دانے کے برابر کیڑے رینگ رہے تھے جو اس کے زخموں پر لگا خون چاٹ رہے تھے۔ اس کی آنکھوں کی جگہ بڑے بڑے ڈیلے تھے اور سفید دانتوں کی طویل قطار جھانکتی نظر آ رہی تھی۔ وہ خوفناک انسان کاشف کی جانب بڑھا۔ وہ ڈھانچوں پر پیر رکھتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ جس بھی ڈھانچے پر پیر رکھتا ایک چیخ کی آواز بلند ہوتی۔ چیخ ان ڈھانچوں سے بلند ہو رہی تھی۔ وہ آگے بڑھتا جاتا۔ اس نے سوچا کہ اگر میں جان بچا کر بھاگا نہیں تو مجھے جان سے مار دے گا۔ وہ خوفناک انسان جیسے ہی اس کے قریب پہنچا اور اس نے کاشف کی گردن پر ہاتھ ڈال دیا، اسی پل اس کی حاضر دماغی کام آئی اور وہ جھکائی دے کر بچ گیا۔ وہ گھوم کر ایک بھرپور لات اس کی پیٹ پر ماری اور بھاگ کھڑا ہوا۔ اس نے یہ دیکھنے کی بھی توفیق نہ کی کہ اس کی لات کا انجام کیا ہوا۔ جیسے ہی کاشف کمرے سے باہر نکلا، سامنے زاؤنا کھڑی نظر آئی۔ اسے دیکھ کر وہ مکرو انداز میں ہنسی اور چیختی ہوئی اس کی طرف بھاگی۔ وہ بوکھلا کر پلٹا تو یہ دیکھ کر چونک گیا کہ اس کے پیچھے وہی خوفناک انسان کھڑا نظر آیا تھا۔ صورتحال اب یہ تھی، کاشف کے سامنے زاؤنا اور پیچھے وہی خوفناک انسان کھڑا تھا۔ موت اس سے صرف چند قدموں کے فاصلے پر تھی۔ اگر وہ بھاگنا چاہتا تو بھاگ نہیں سکتا تھا۔ آگے کنواں اور پیچھے کھائی۔ ظلموس، دفع ہو جاؤ یہاں سے، یہ میرا شکار ہے، زاؤنا اس خوفناک انسان کی جانب دیکھ کر بولی۔ اس کی آواز سے غصہ ظاہر ہو رہا تھا۔ جواباً اس خوفناک انسان کے لب ہلے۔ اس کا منہ کھلتے ہی کاشف نے دیکھا کہ بہت سے کیڑے اس کے منہ سے نکل کر فرش پر رینگنے لگے ہیں۔ یہ تیرا نہیں زاؤنا، رامونا دیوی کا شکار ہے۔ تو ایک حقیر سی داسی جس کو
کھرچن مل جائے غنیمت ہے۔ کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ۔